अस्सलाम वालेकुम। पहली बात तो असलम ख़ान साहब ने फ़ोन किया थाईलैंड पॉकेट से। उन्होंने कुछ मशवरा दिया तो मैं उनके मशवरे पे अमल करते हुए अपनी बात शुरू कर रहा हूँ। प्यारे दोस्तों और ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए मेरा पैगाम है, और याद रखें, जो मुसलमान मेरी बात नहीं मानेगा या तो मुझे कायल करे या अपने आप को गुनाहों की तरफ ले जाए, या मुझे कायल कर दे, देन आई विल विड्रॉ माई सेल्फ, ठीक है, या कायल हो जाए। दो ही रास्ते, यस या नो, दैट्स ऑल। बकरा बकरा जानते किसे बोलते हैं? ये बकरा है। आपको यकीन हो जाए कि मैं बकरे की आवाज़ भी निकाल सकता हूँ। निकालता मैं सुअर कुत्ते की भी हूँ, लेकिन मैं हालात देख के आवाज़ निकालता हूँ। जब सुअर की बात करूँगा सुअर की आवाज़ निकालूंगा, जब कुत्तों की बात करूँगा तो कुत्तों की आवाज़ निकालूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बकरा, आज की शाम बकरे का नाम तमाम मुसलमानों से, दुनिया के बसने वाले तमाम मुसलमानों से ये मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ कि बकरा यानी बकरा, समझें, बकरा कभी भी सदके का बकरा, इसका बकरा, उसका बकरा, सर का बकरा, काला बकरा, नीला बकरा, पीला बकरा, इन चक्करों में दुनिया पड़ी हुई है। और सीधे साधे भोले भाले मुसलमानों को ये जाली लोग बेवकूफ़ बनाते हैं। आज से मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि कभी भी कोई भी बकरा कभी भी किसी ऐसी तंजीम को मत दें। पटाखा वेलफेयर सोसाइटी, मटाखा वेलफेयर ट्रस्ट, धमाका वेलफेयर ट्रस्ट, चिमूकू वेलफेयर ट्रस्ट, और क्या नाम है, 50 नाम है इनकी। सुजुकियाँ घूमती हैं, हाई रूफ गाड़ियाँ जिसे कहते हैं, वो घूम रही होती हैं। यतीम बच्चों के लिए दो, तुम्हारा बच्चा बहुत गरीब है उसके लिए दो, बकरा दो, पैसा दो, तुमको अल्लाह खुश रखेगा। ये आपने अक्सर सुना होगा लाउड स्पीकर पे कोई कर हाथ में कुरान करीम लिया हुआ है, तुमको इस कुरान का वास्ता, तुमको खुदा का वास्ता, तुम जिंदगी बनाना चाहता है तो चंदा दो, चंदा दो। और सीधे साधे मुसलमान उनको देते हैं चंदा। अच्छा, एक मोहतरमाई, अस्सलाम वालेकुम जी, ऐसा करें ये 15,000 रुपये रख लें, एक बकरा सदके का कुर्बान कर दें, ठीक है जी। यार ये बहुत जालिम लोग हैं, ये बहुत ख़तरनाक माफिया है। ये करोड़ों रुपए की पगड़ी पर दुकानें लेते हैं, करोड़ों रुपए की दुकानें, बंगले लेते हैं, महल नुमा बंगले लेते हैं, वहाँ ये काम कर रहे होते हैं। कहाँ से आता है इनके पैसा? बकौल हमको तो मौसर नहीं मिट्टी का दिया भी, हमको तो मौसर नहीं मिट्टी का दिया भी, घर पीर का बिजली के चिरागों से है रोशन। ये जुल्म है, जालिम हो। अच्छा, आप काम की बात, एक तो ये कि आप खुदा के वास्ते ये गुनाह करेंगे, गुनाह कबीरा कर रहे हैं आप, जो कुछ कर रहे हैं। या आप एक माफिया को पाल रहे हैं, डेंजर माफिया को पाल रहे हैं, जो आपके मुल्क के लिए भी नुकसान दें, आपके मज़हब को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, आपके कल्चर को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, आपके ज़मीन को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। आप होश के नाखून लोग, गैरत का तकाज़ा ये है यार, सफ़ेद पोश लोगों को, मज़दूरों को फुटपाथों पर खाना खिला रहे हैं। यार ये शर्म नहीं आती इनको? कुर्सियाँ बिछाई हुई हैं धूप में। अच्छा, इफ्तारी के दिन पूरे सड़क पे टेबल बिछा देते हैं। यार ये जुल्म है। अच्छा, मैं काम की बात पे आ जाऊँ तो आप जो बकरे देते हैं, मासूम छोटे छोटे बकरे यार, जिनके खेलने कूदने के दिन है, उनको ज़िबा कर देते हैं। एक बकरा 50 लोगों से पैसा लेते हैं, एक का ज़िबा कर देते हैं, वो भी दिखाते हैं, उसके बाद वीडियो बनाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, खुदा रसूल के वास्ते, अल्लाह रसूल का वास्ता, जो ये मेरी पूरी कहानी सुन ले, जो मेरी बात सुने, उस पर लाजिम हो जाएगी कि मेरी बात की पैरवी करे, उस पर लाजिम होगी। ये मैं कह रहा हूँ, मैंने कलमा पढ़ के कह रहा हूँ। देखिए, आपको बकरा कुर्बान करना, आपका जी चाहता है ना, आप एक काम कीजिए, अपने इर्द गिर्द, चैरिटी बिगनिंग फ्रॉम योर ओन हाउस। पहले अपने घर को देखिए, अपने मोहल्ले को देखिए, अपने इलाके को देखिए, अपने शहर को देखिए, फिर उसके बाद किसी और को देखिए। आप एक बकरा, 2 बकरे कुर्बान करना चाहते हैं, ऐसा करें, उस बकरे के बजाय किसी गरीब को खामोशी से, पता न चले किसी और को, शोबाजी नहीं करना चाहिए,
شوق بازیاں مارتے ہیں بکرے بیچنے والے، ان کو آپ چپکے سے دے دیں، بولے یہ 2 مہینے کا راشن ہے آپ کا، 4 مہینے کا راشن ہے، خدا کی قسم جنت کے دروازے کھولیں گے آپ، جنت کے دروازے کھولیں گے جیسے میں نے کھولا ہوا ہے۔ میں ابھی بہت سارے نام بتاؤں گا آنے والی، کیونکہ ٹائم کی پابندی کی ہوئی ہے۔ تو ایک تو معصوم بکرے، چھوٹے چھوٹے بکرے یہ لوگ کاٹ دیتے ہیں، بیمار بکرے کاٹتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ گوشت بیچتے ہیں ڈبل پیسے، پورا ہم خرید کے لاتے ہیں۔ تو طے یہ ہوا کہ آج کے بعد جو بھی میری بات سنے گا، ایک تو اس پہ یہ لازم ہے کہ میری ویڈیو شیئر کرے، سب کو بھیجیں، سب کو بھیجیں، ان شیطانوں کو کبھی بھی ایک پیسہ بھی نہ دے۔ جتنی یہ بنی ہے نا ٹرسٹ، ویلفیئر ٹرسٹ، ملانی پلانی شلانی ٹرسٹ، ہلانی ٹرسٹ، کلانی چرچ، نام نہیں لے رہا ہوں، سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے، ان کو آپ بالکل نہ دیں، ایک پیسہ بھی مت دیں۔ آپ خفیہ طور پہ انکوائریاں کریں، بڑی بڑی پیٹیں عیاشیاں یہ کرتے ہیں، گاڑیوں میں مانگ رہے ہوتے، یار گاڑیوں کا کرایہ لیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں ہمیں تو کمیشن ملتا ہے، سزوکیوں میں، ہائی روف میں، دوسری گاڑیوں میں گھومتے ہیں، چندہ لیتے رہتے ہیں۔ ایک بھکاری، ایک فٹ پاتھ پر بھکاری مانگنے والا جو 2 روپے 1 روپے لیتا ہے بسوں میں، وہ شام کو 1500 سے 2000 کماتا، تو یہ کتنا کماتے ہوں گے؟ نہ کوئی۔ اور حکومت پاکستان کو چاہیے ان پہ ایکشن لے، ان کو پابند کرے کہ کوئی فٹ پاتھ پہ کھانا نہیں کھلائے گا، کوئی فٹ پاتھ پہ کرسیاں نہیں بچھائے گا، ان کی انکوائری کریں گے، انہوں نے دکانیں بڑی بڑی قیمتی لیے، یہ کہاں سے پیسہ لائے، ان کو کون سپورٹ کر رہا ہے، ہمارے معاشرے کو کون خراب کر رہا ہے، ہمارے کلچر کو کون سی ایسی طاقت ہے جو ان کو استعمال کر کے ہمارے پورے معاشرے کو خراب کر رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے کہ میں آپ کو جو اب کام کی 2 باتیں اور بتاؤں، پھر وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ بار بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ آپ آج کے بعد وعدہ کریں، آج جمعرات کا دن ہے میرا خیال ہے، یس اف آئی ایم ناٹ رانگ، یس، آج آپ لوگ سب گھر میں عہد کریں، وعدہ کریں اللہ کے حضور کہ آج کے بعد ہم کسی ایسی تنظیم کو، کسی ہاسپٹل کو چندہ نہیں دیں گے جو چندہ آپ کا جمع ہوگا، جو زکوٰۃ کے پیسے، خیرات کے پیسے، یا آپ کے پاس فالتو پیسے ہو، کسی غریب کو، کسی مسکین کو کوئی دوائیاں دلا دیں، کسی کو کھانا کھلا دیں، کسی کو گھر میں۔ اور پھر ایک فائدہ اور ہوگا، آپ کے سامنے ہے نا، دیکھو ایک بکرا ہے جس کی قیمت 20,000 روپے ہے، میں لاتا ہوں نا 12,000 13,000 کا گھر کے لیے کبھی کبھی، تو 20,000 کا بکرا ہے۔ وہی بکرا یہ خبیث لوگ، سوری، جب بقرعید آتی ہے تو یہ 1-1 لاکھ کا بیچتے ہیں، اور ہم خریدتے ہیں، شو مارتے ہیں۔ یہ گناہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ اس لیے طے یہ ہو، ایک تو پھر کیا ہوگا، جب آپ چھوٹے بکرے نہیں خریدیں گے، بکرے کم ہوں گے، ان کی افزائش ہوگی، بکرے زیادہ سے زیادہ ہوں گے، بکروں کی قیمتیں گریں گی۔ ابھی آپ جتنے بکرے کاٹتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے کاٹتے ہیں، پھر یہ بکرے بڑے ہوں گے، بکروں کی قیمتیں بڑھیں گی۔ یار امریکہ میں نے دیکھا ہے فٹ پاتھوں پہ ہرن گھوم رہے ہوتے ہیں، ہمارے گھر کے صحن میں ہرن اپنے بچوں کو لے کے آ جاتا ہے، کوئی مارتا نہیں ہے اس کو۔ تو یہ طے ہوا آج کے بعد، اگر میری بات سمجھ میں آئے یا مجھے مشورہ دیجیے کہ نہیں یہ ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے مذہب کو مت لائیے بیچ میں، کیونکہ مذہب کو تو قرآن کا ترجمہ آج تک کچھ سمجھ ہی نہیں سکا۔ اگر میں اس پہ آ جاؤں گا نا تو پھر میرے اوپر کیس بن جائیں گے بہت بڑے۔ قرآن کریم ایک واحد کتاب ہے یار، جس کی اللہ نے ذمہ داری لی ہے، جو کہتا ہے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، قنات نگر عالم رنگوبو پہ یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں۔ تو قرآن کا ترجمہ کسی نے کیا ہی نہیں ابھی صحیح۔ تو میں یاد کر رہا ہوں آخر میں، آج کے بعد یہ عہد کریں، گھر میں بیٹھیں مشورہ کریں، بھائی بہنوں سے، والدین سے مشورہ کریں، کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں۔ مولوی سے مشورہ نہیں کرنا، یہ بات یاد ہو کرنا ہو۔ اسمارٹ آدمی جو انگریزی بھی پڑھا ہو، قرآن دین بھی جانتا ہو، دنیا بھی جانتا ہو، آپ اس سے مشورہ کیجئے۔ اور آج کے بعد کبھی بھی کسی بھی ایسی تنظیم کو، جو خیراتی تنظیمیں بنتی ہیں، ان کو آپ کوئی بکرا مت دیجیے، کوئی پیسہ مت دیجیے، وہ پیسہ آپ اپنے ارد گرد پھیلے ہوئے لوگوں کو دیجیے۔ آپ یقین کیجیے تعلیم پہ خرچ کیجیے وہ پیسہ، آپ ایک اچھی نسل ڈیولپ کریں گے، ایک اچھی قوم ڈیولپ کریں گے۔ مت بنو بھکاری۔ کیا امریکہ میں زکوٰۃ پہ کوئی پڑھ رہا ہے؟ کوئی سویڈن میں زکوٰۃ پہ کوئی پڑھ رہا ہے؟ ہم پڑھ رہے ہیں ان کی زکوٰۃوں پہ یار، بس بہت ہو گئی۔ اچھا، تو جن صاحب نے مجھے کہا تھا کہ میں نے ان کو پورا فالو کیا ہے، اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ نے اگر مجھے زندگی دی تو آپ لوگوں سے رابطہ رہے گا۔ اللہ مجھے خوش رکھے۔ ساجد اقبال، IPI گلوبل نیوز، کراچی۔